हमारा आज का टॉपिक जो है वो डिस्कशन मेथड के ऊपर है। हम डिस्कशन मेथड के अंदर जिन चीज़ों के ऊपर या जिन टॉपिक्स पे बात करेंगे उसमें हम डिस्कशन मेथड को डिफाइन करेंगे, फिर डिस्कशन मेथड की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे। डिस्कशन मेथड की जब हम एटिमोलॉजी देखें या डिस्कशन मेथड को देखें कि ये कहाँ से हमारे पास ये मेथड आया और ये लफ्ज़ जो है वो डिस्कशन ये कहाँ से हमें मिलता है। ये डिस्कस से है, डिस्कस से डिस्कशन ये वर्ड निकला हुआ है। और डिस्कस जो है इसका रूट जो है वो लेटिन ज़बान से है, लातीनी ज़बान में, जो डिस्क्यूटरी से निकला हुआ है। डिस्क्यूटरी विच मीन्स टू शेक और स्ट्राइक, जो लेटिन रूट है। लेटिन रूट में इसका मतलब अगर हम देखें शेक करना, स्ट्राइक करना, इस तरह से जब हम इन वर्ड्स को देखते हैं तो इसका मतलब है डिस्कशन का मतलब जो है, ये डिस्कशन की जो मीनिंग है ये है कि thoroughly shaking up the subject, that is examining it thoroughly to reach a conclusion। डिस्कशन जो है ये एक्टिविटी की भी सूरत में है, एक्टिविटी ऑफ सिटिंग एंड टॉकिंग अबाउट ए स्पेसिफिक सब्जेक्ट, किसी एक टॉपिक के ऊपर होती है या किसी एक मजमून है और उस मजमून के ऊपर उस सब्जेक्ट के अंदर कोई खास टॉपिक जो है। स्पेसिफिक सब्जेक्ट भी किसी न किसी टॉपिक को ही रेफर कर रहा होता है। डिस्कशन ऐसी सरगर्मी है कि जिसमें किसी भी खास सब्जेक्ट के ऊपर जो है वो बात की जाती है और फिर हम उस सब्जेक्ट को अच्छी तरह से उसको खंगालते हैं, उसको शेक करते हैं और फिर किसी न किसी नतीजे पर पहुंचते हैं। ये डिस्कशन means by which people share experiences, ideas and attitude। यहाँ पर हम तालिब इल्मों की बात करेंगे। तालिब इल्म जो है वो अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, आइडिया शेयर करते हैं, एटीट्यूड उनके डेवलप होते हैं। फिर डिस्कशन मेथड जो है वो इस काबिल करता है कि जो एंगेज करे लर्नर्स को वर्बल इंटरचेंज के अंदर। डिस्कशन के अंदर होती ही वर्बल इंटरचेंज है आपस में। जितने भी उसमें पार्टिसिपेंट्स होते हैं they discuss some subject with each other। Discussion method enables to engage in an orderly verbal interchange and to express thoughts on a particular subject। जब वो तमाम पार्टिसिपेंट्स जो हैं वो एक खास तरतीब के साथ, एक खास आर्डर के साथ एंगेज होते हैं तो फिर अपने आइडियाज, अपनी थॉट्स जो हैं वो एक्सप्रेस भी करते हैं और एक दूसरे तक पहुंचते हैं। ये ऐसा अमल है कि जो टू वे कम्युनिकेशन पर मुश्तमल होता है। डिस्कशन जो है ये टू वे कम्युनिकेशन के तौर पर वकूअ पज़ीर होती है। इट इन्वॉल्व्स टू वे कम्युनिकेशन बिटवीन पार्टिसिपेंट्स, जितने भी वहाँ पार्टिसिपेंट्स हैं, चाहे क्लास में है तो क्लास के तमाम स्टूडेंट्स हैं या अगर किसी पैनल में हैं तो वहाँ एक्सपर्ट्स हैं। ये हम बाद में फॉर्म्स के ऊपर भी देखेंगे। क्लासरूम सिचुएशन के अंदर टीचर और स्टूडेंट तमाम के तमाम डिस्कशन के पार्टिसिपेंट्स के तौर पर होते हैं और डिस्कशन के दौरान टीचर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लिसने की तरफ लगाता है, वाइल स्टूडेंट्स जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पीकिंग की तरफ लगा रहे होते हैं। ये रोल अपोजिट हो जाता है। जहाँ लेक्चर मेथड के अंदर टीचर बोल रहा होता है और बच्चे सुन रहे होते हैं, वहीं पे ही डिस्कशन के अंदर जाके अब टीचर खामोश है। टीचर मोस्ट ऑफ द टाइम लिसन टू व्हाट द स्टूडेंट्स आर टॉकिंग। during discussion the teacher spends some time listening while the students spend some time talking। रोल जो है वो कहीं ना कहीं चेंज हो गया। डिस्कशन इज देयरफॉर ए मोर एक्टिव लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर द स्टूडेंट्स देन द लेक्चर। जैसे मैंने पहले बयान किया, लेक्चर की बजाय डिस्कशन जो है ये स्टूडेंट्स के पार्ट पे ज़्यादा एक्टिव लर्निंग एक्सपीरियंसेस मुहैया करता है, जो कि लेक्चर में हमें मिसिंग होता है। स्टूडेंट्स विल डिस्कस द टॉपिक, then the teacher or leader of group ask the question and discussion are carried out। और फिर उस सब्जेक्ट के ऊपर thoroughly जो है वो बात होती है
اور اس کے جتنے بھی پروز اینڈ کانز ہیں اس میں جتنی بھی جو باتیں ہیں وہ ہو سکتی ہیں سو ایز ٹو ریچ سم کنکلوژن، کسی نتیجے پر پھر پہنچا جاتا ہے۔ کریکٹرسٹکس آف ڈسکشن میتھڈ جب ہم دیکھتے ہیں انشور میکسیمم پارٹیسپیشن، سب سے بڑی کریکٹرسٹکس ڈسکشن میتھڈ کی کہ میکسیمم پارٹیسپیشن آف اسٹوڈنٹس ہے، تمام کے تمام اسٹوڈنٹس جو ہیں جو کلاس روم کے اندر جتنے بھی ہیں along with the teacher they participate in discussion، جو لیکچر میتھڈ کے اندر ممکن نہیں ہوتا، کیونکہ لیکچر میں ٹیچر مور ایکٹیو ہے، اسٹوڈنٹس کی اسی حد تک صرف انوالومنٹ ہے کہ when teacher want to ask some questions تو ایک آدھ کویشچن کرتا ہے اور طلباء اس کا جواب دے دیتے ہیں اور آفٹر دیٹ پھر سے ٹیچر کی طرف سے انفارمیشن پاس آن ہو رہی ہے۔ whereas ڈسکشن میتھڈ کے اندر جو ہے وہ میکسیمم پارٹیسپیشن آف اسٹوڈنٹس ہے، اسٹوڈنٹس ہیو دی اپرچونٹی ٹو کریٹیسائز اینڈ ایویلویٹ، جیسے میں نے پہلے کہا کہ کسی بھی سبجیکٹ کے اوپر اس کے ایڈوانٹیجز ڈس ایڈوانٹیجز، اس کے پروز اینڈ کانز، اس کو تھارولی اس کی جب اسٹڈی کی جاتی ہے، اس کے اوپر بات کی جاتی ہے، تو پھر طالب علموں کے پاس موقع ملتا ہے، یہ طالب علم پھر اس تمام جو سبجیکٹ ہے اس کو پھر اچھی طرح سے اس کو کریٹیسائز بھی کرتے ہیں اور اس کو ایویلویٹ بھی کرتے ہیں۔ لاجیکل اینڈ میننگ فل کریٹیسزم جو ہے وہ کی جاتی ہے اور ہونی بھی وہی چاہیے، ایکسیپٹیبل بھی وہی ہے۔ اسی طرح سے اسٹوڈنٹس شوڈ اینکر دی ڈسکشن دیم سیلوز، کیونکہ ٹیچر کا رول جو ہے وہ فیسیلیٹیٹر کا ہو جاتا ہے، سو مین رول جو ہے وہ طلباء کا ہے، اور طلباء ایز اے اینکر جو ہے وہ اپنی ڈسکشن کو آگے لے کر جاتے ہیں۔ کیپ ٹیچرز ایز گائیڈ، ابھی فیسیلیٹیٹر کی جہاں میں نے بات کی تو ٹیچر جو ہے وہ ایز اے گائیڈ ہے، ایز اے فیسیلیٹیٹر ہے، ایز اے ڈائریکٹر جو ہے وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹس جو ہیں انہوں نے خود سے ہی اس سارے سسٹم کو اینکر کرنا ہے اور ڈسکشن کو آگے لے کر چلنا ہے۔ سو ٹیچر سلیکٹس دا ٹاپک اونلی، ٹیچر سلیکٹس دی ٹاپک اونلی ود دی ہیلپ آف اسٹوڈنٹس، جو اور اس میں بھی ٹیچر نے اگر سلیکٹ بھی کیا ہے تو اس میں اسٹوڈنٹس کی انوالومنٹ ٹاپکس کے اوپر بھی ہوتی ہے۔ دین ٹیچر ڈیوائڈز دی کلاس انٹو ڈفرینٹ گروپس اینڈ گیو دی ٹاپک آف دی ڈسکشن ٹو ایچ گروپ، گروپ جہاں ہو جاتے ہیں اور اسمال گروپ ہو جاتے ہیں تو وہاں پر پھر ٹیچنگ لرننگ آسان ہو جاتی ہے۔ ایوری گروپ ہیز اے لیڈر ٹو اینکر اینڈ کنڈکٹ دس ڈسکشن، ہر جتنے بھی گروپ ہوں گے، کیونکہ گروپ کو آگے چلانا یہ بھی اتنا آسان نہیں ہے، اور اس کو آسان کس طرح سے بنایا جا سکتا ہے کہ ہر گروپ کے اندر آپ ایک گروپ لیڈر جو ہے وہ منتخب کر لیتے ہو۔ سو جب یہ گروپ خود ہی سارا کچھ کر رہے ہیں اور ٹیچر گروپ کی صورت میں ڈیوائڈ کر رہا ہے پوری کلاس کو، ٹاپک ان کو ڈسکشن کے لیے دے رہا ہے، پھر ہر گروپ کے اندر لیڈر جو ہے وہ منتخب کیا جا رہا ہے سو دیٹ کہ وہ کنڈکٹ آف دی ڈسکشن کو اینکر کر سکے۔ سو ایسی صورت میں کیا ہوگا کہ طلباء کے اندر جو ہے وہ لیڈرشپ کوالٹی جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ سو لیڈرشپ کوالٹی شوڈ بی سلیکٹڈ فار اینکرنگ، جو بھی اس گروپ کو لیڈ کر رہا ہے سو ایسی صورت میں پھر اس کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز جو ہیں وہ بھی ڈیولپ ہوں گی، اور ان تمام چیزوں کے لیے پھر چاہیے کہ ریلیونٹ ٹاپک جو ہے وہ کنسیڈر کیا جائے، وہی منتخب کیے جائیں، اور اینڈ پر ٹیچر جو ہے وہ پھر کنکلوژن ڈرا کرتا ہے۔ کنکلوژن کیسے ڈرا ہوتی ہے؟ کنکلوژن از ڈران ود دی ہیلپ آف لیڈرز، جو گروپ لیڈرز ہیں وہ اپنی اپنی ڈسکشن کا جو مرکزی خیال ہے، اپنی اپنی ڈسکشن کا جو کنکلوژن ہے وہ بیان کرتے ہیں، اور تمام گروپ کے جو بیانات ہوتے ہیں ان کو لے کے پھر ٹیچر ایک کنکلوسیو جو رزلٹ ہے وہ نکالتا ہے، جو جس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈران دا کنکلوژن۔ اینڈ پر ٹیچر خاص کنکلوژن نکالتے ہوئے اس ڈسکشن کو پھر وائنڈ اپ کرتا ہے۔ آج ہم نے ڈسکشن کے اوپر بات کی، سو تھینک یو